बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं इल्मुल असरार। नाजरीन, क्या आपने कभी सोचा है कि नींद में दिखने वाले ख्वाब किसी और दुनिया की झलक तो नहीं है? या ये दुनिया जिसे हम देखते हैं क्या बस यही सब कुछ है, या कोई और भी जहान है जो हमारी नज़रों से ओझल हैं? कुछ लोग कहते हैं कि उन्होंने फरिश्तों को देखा, किसी ने नूरानी मखलूकात का दीदार किया। आखिर वो कौन सा आलम है जहाँ ये सब होता है? सूफिया कहते हैं कि अगर दिल पाक हो जाए तो पर्दे हटने लगते हैं और इंसान दूसरे आलमीन तक रसाई हासिल कर लेता है। कुरान में अल्लाह फरमाता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वो कुछ दिखाया गया जो आम आंखों से देखना मुमकिन नहीं था। आखिर वो क्या था? इल्म ताबीर रखने वाले लोग बताते हैं कि अक्सर ख्वाब जो हम देखते हैं या ख्यालात जो हम सोचते हैं उसकी हकीकत किसी और जहान से जुड़ी होती है। आज साइंस भी पैरेलल यूनिवर्स की खोज में दिन रात एक कर रही है और हमें बताया जा रहा है कि हमारे इस जहान की तरह बहुत से दूसरे जहान भी मौजूद हैं। और कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है कि हमने 7 ज़मीनें और 7 आसमान पैदा किए जहां अल्लाह का हुक्म हमा वक़्त उतरता है। तो इन तमाम सवालात के जवाबात के लिए आज की इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपका वीडियो को लाइक और शेयर करना हमारा हौसला बढ़ाता है। नाजरीन, वैसे तो अल्लाह ने हज़ारों जहान पैदा फरमाए हैं जहां अल्लाह के ख़ास वली परवाज़ करते हैं और अल्लाह की निशानियों का मुशाहिदा करते हैं, लेकिन जिन 4 जहानों का इल्म पैगंबरों, अहले बैत और औलिया अल्लाह की निस्बत से हम तक पहुँचा है वो 4 जहान हैं: आलम नासूत, आलम मलकूत, आलम जबरूत और आलम लाहूत। आलम नासूत वो जहान है जिस जहान में हम मौजूदा ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हर जहान में एक ख़ास लिबास रूह को पहनाया जाता है और इस आलम नासूत में जो लिबास हमें मिला है वो ये जिस्म है। इसीलिए जब रूह इस जहान से दूसरे जहान मुंतकिल होती है तो इस जहान का लिबास यहीं उतार कर मट्टी में दफन कर दिया जाता है। और इस जहान से ऊपर जो एक जहान है वो आलम मलकूत है, जिस पर आज हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे। आलम मलकूत को आलम गैब या रूहानी दुनिया भी कहा जाता है। ये आलम या जहान आलम नासूत से बुलंद तर दर्जे पर वाक़ है। इस जहान का तज़किरा कुरान मजीद, अहादीस, औलिया और सूफिया के अक़वाल में बार बार मिलता है। मलकूत का लफ्ज़ मलक से माखूज़ है जिसके मानी है बादशाही या हुक्मरानी, और आलम मलकूत से मुराद वो गैबी और रूहानी दुनिया है जहाँ फरिश्ते, रूहें और बाज़ गैर मादी मखलूक़ात का वजूद होता है। ये वो गैर मादी मखलूक़ात हैं जो जिस्म की मोहताज नहीं होती। इसे इलाही ताकतों की एक ख़ास दुनिया भी कहा जाता है। ये एक नूरानी और नॉन फिज़िकल यूनिवर्स है और ज़्यादातर इस जहान में फ़रिश्ते और रूहों का बसेरा है। इंसान की रूह जब इस जिस्म से आज़ाद होती है तो फ़ौरन आलम मलकूत में दाखिल होती है। तमाम नेक लोगों की रूहें जैसे कि औलिया किराम, अंबिया अलैहिस्सलाम, शुहदा, सालिहीन, सिद्दीकीन और मुत्तकीन की रूहें इसी जहान में क़याम करती हैं। अक्सर लोग जिनका ताल्लुक रूहानियत से है उनको कशफ के ज़रिए जो पैगामात आते हैं वो इसी जहान से आते हैं। औलिया अल्लाह की अरवाह को भी इसी जहान में मुशाहिदात कराए जाते हैं, और जो लोग कल्बी ज़िक्र करते हैं या लतीफ़ाए कल्ब को उजागर करने के लिए मेहनत और रियाजत करते हैं उनके दिल पर जो अनवार व तजल्लियात नाजिल होती हैं वो भी इसी आलम से ही होती हैं। सूरह अल अनाम में अल्लाह फरमाता है, और इसी तरह हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आसमानों और ज़मीन की मलकियत दिखाई। आलम मलकूत में भी मुख्तलिफ दर्जात हैं जिनमें आलम अरवाह एक है जिसका जिक्र हमने सुन रखा है। ये वो आलम है जहाँ अरवाह का क़याम होता है। दूसरा दर्जा आलम मलाइका है जहाँ फरिश्ते अल्लाह के हुक्म की तामील में सरगर्म रहते हैं। और तीसरा दर्जा आलम मिसाली है जहाँ ख्यालात और तसव्वुरात को सूरत में देखा जा सकता है, और अक्सर हमारे ख्वाब भी इसी आलम का मुशाहिदा होते हैं। हम ख्वाब में कुछ ऐसी जगह देखते हैं जहां हम कभी गए नहीं होते, कुछ ऐसे लोगों से मिलते हैं जिन्हें हम कभी जानते नहीं होते, यानी उस वक़्त हमारी रूह उस आलम मिसाली की झलक देख रही होती है। जब कोई इंसान तसव्वुफ या रूहानियत की राह पर गामज़न होता है तो सबसे पहले उसे जो मुशाहिदात करवाए जाते हैं वो कशफ और शहूद के ज़रिए होते हैं, और वो सबसे पहले इसी आलम मलकूत की झलक देखता है।
حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام، حضرت محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر صوفیاء نے اس عالم کی کیفیات کو بڑی باریکی سے بیان کیا ہے۔ اس عالم کو جاننے کے بعد شاید آپ سوچ رہے ہوں کہ کیا عام انسان بھی اس دنیا کو دیکھ سکتا ہے جو عام آنکھ سے پوشیدہ رکھی گئی ہے؟ تو اس کا جواب ہے ہاں، اگر اس کا دل بیدار ہو جائے تو وہ اس عالم کی سیر کر سکتا ہے، کیونکہ عالم ملکوت کا مشاہدہ ظاہری آنکھوں سے نہیں بلکہ دل کی آنکھ، باطنی آنکھ یا تیسری آنکھ سے کیا جاتا ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو اپنے اندر سے غرور، حسد، لالچ، کینہ، بغض اور نفرت کے بتوں کو توڑنا ہوگا۔ اگر آپ ایسا کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو عالم ملکوت کے دروازے آپ کے لیے کھل جائیں گے۔ آپ کا تعلق اور دوستی ایسی مخلوق سے ہوگی جسے آپ عام آنکھ سے نہ دیکھ سکتے ہیں، نہ ان ہاتھوں سے محسوس کر سکتے ہیں، نہ ان کی گفتگو ان ظاہری کانوں سے سن سکتے ہیں اور نہ ان کی خوشبو ان ظاہری حواس سے محسوس کر سکتے ہیں۔ یہ جہان روحانیت سے جڑے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث پاک ہے کہ موتو قبل ان تموتو، کہ مر جاؤ اس سے پہلے کہ تمہیں موت آ لے۔ اس حدیث کا مطلب بالکل یہ نہیں ہے کہ خودکشی کر لی جائے، بلکہ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ انسان نے مر کے جس جہان میں پہنچنا ہے یا مرنے کے بعد جس جہان کا مشاہدہ کرنا ہے، اگر انسان اپنے قلب اور روحانی لطائف کو اجاگر کر لے تو وہ جیتے جی ان جہانوں میں پہنچ سکتا ہے، جیتے جی ہی ان جہانوں میں موجود اللہ کی نشانیوں کا مشاہدہ کر سکتا ہے اور ان جہانوں میں موجود مخلوقات اور ارواح سے دوستی کا رشتہ قائم کر سکتا ہے۔ تو روحانیت کی راہ پر چلتے ہوئے آپ سب سے پہلے جس جہان میں پہنچیں گے وہ عالم ملکوت ہے۔ قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے کہ اور ہم دکھائیں گے تمہیں اپنی نشانیاں کھلے آسمان تلے اور تمہارے جسموں کے اندر، یہاں تک کہ تم کہہ اٹھو گے کہ یہی حق ہے۔ ایک عام انسان کے سینے میں بہت سے راز پوشیدہ رکھے گئے ہیں، جس پر حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہاری بیماری تمہارے اندر ہے اور تمہاری شفا بھی تمہارے اندر ہے۔ تم سمجھتے ہو کہ تمہارا یہ جسم چھوٹا سا ہے، حالانکہ اس چھوٹے سے جسم میں بہت سے جہان پوشیدہ ہیں جس کا تمہیں علم نہیں۔ تو انسان جب روحانیت میں قدم رکھتا ہے تو اپنے جسم کی غذا کے ساتھ ساتھ اپنی روح کی غذا کا بھی بندوبست کرتا ہے، اور روح کو جب غذا ملنا شروع ہوتی ہے تو وہ تندرست اور توانا ہونا شروع ہو جاتی ہے اور ایک مقام پر پہنچ کے وہ دوسری دنیاؤں کا راستہ کھولتی ہے۔ انسان کے جسم میں جو لطائف موجود ہیں وہ اللہ کی خاص نشانیاں ہیں، جن میں قلب، روح، سری، خفی، اخفا اور انا شامل ہیں۔ ان تمام لطائف کا تعلق مختلف جہانوں سے ہے۔ عالم ملکوت کی سیر کرنے کے لیے اور وہاں کی مخلوقات سے رابطہ کرنے کے لیے آپ کا قلب جاری ہونا چاہیے، اور قلب جاری ہونے کے مختلف طریقے مختلف اسکول آف تھاٹس میں پیش کیے جاتے ہیں۔ مختلف صوفیاء، اولیاء، کلندر، درویش بہت سے طریقے بتاتے ہیں اس قلب کو جاری کرنے کے لیے۔ کچھ لوگ سانس کی مشق کرتے ہیں تو کچھ لوگ دل پر یا قلب کے مقام پر اللہ اللہ کی ضربیں لگاتے ہیں۔ کچھ لوگ خاموش رہتے ہوئے مراقبے کے ذریعے اس قلب کو اجاگر کرتے ہیں، اور کچھ لوگ دل کی دھڑکن کے ساتھ اللہ اللہ کی تسبیح کرتے ہیں۔ ان سب طریقوں سے آپ اپنے قلب کو جاری کر سکتے ہیں، اور اسی قلب کے بارے میں کہا گیا ہے کہ قلب مومن بیت اللہ، قلب مومن عرش اللہ، یعنی مومن کا دل اللہ کا عرش ہے، اور اللہ فرماتا ہے کہ کائنات کی وسعتیں میرا احاطہ نہیں کر سکتی، لیکن میں اگر سمانا چاہوں تو مومن کے قلب میں سما جاتا ہوں۔ اس قلب کو جاری کرنے کے لیے آپ کو مقام مومن پر آنا پڑے گا، کیونکہ صرف مومن کے دل میں ہی اللہ کا نور اترتا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے کہ یا رسول اللہ، اعرابی کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، ان سے کہہ دیجئے کہ یہ اسلام لائے۔ مومن تب بنیں گے جب اللہ کا نور ان کے دلوں میں اترے گا۔ سو اللہ کا نور دل میں اتارنے کے لیے مقام مومن پر آنا ضروری ہے۔ اور مومن کی ایک پہچان نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث میں بتائی گئی ہے کہ تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں محمد اسے اس کے باپ، اس کے بیٹے اور تمام انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ اگر آپ کے دل میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہے اور وہ محبت تمام محبتوں پر غالب ہے، تو آپ اس مقام پر فائز ہیں جسے مقام مومن کہا جاتا ہے۔
اور اس مقام پر اللہ کا نور آپ کے قلب میں اترنے کے لیے تیار ہے۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ کسی اللہ والے کی صحبت اختیار کرنی ہے اور وہ اللہ کا راز آپ پر آشکار کر دے گا، آپ کے قلب کو اپنے علم کی روشنی سے روشن کر دے گا اور آپ کا یہ قلب اللہ کا عرش بن جائے گا۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ والے کی ایک لمحے کی صحبت سینکڑوں سالوں کی بے ریا عبادت سے افضل ہے، کیونکہ وہ آپ کے اوپر آپ کے اندر چھپی ہوئی روحانی طاقتوں کو آشکار کر دیتا ہے اور آپ عالم ملکوت، عالم جبروت اور عالم لاہوت سے ہوتے ہوئے بے شمار جہانوں کی سیر کرتے ہیں۔ آنے والی ویڈیوز میں عالم جبروت اور عالم لاہوت پر بھی بات کریں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے ان جہانوں تک رسائی عطا فرمائے، ہمارے دلوں کو نبی علیہ السلام اور اہل بیت کی محبت سے مزین فرمائے۔ آپ خوش رہیں، آباد رہیں اور رحمت خداوندی کے سائے میں رہیں۔ اللہ حافظ۔